सूबाई दारुल-हुकूमत में सूरज आबोताब के साथ चमक रहा। तेज धूप के बाइस टेम्परेचर में भी इजाफा। शहर का ज्यादा से ज्यादा टेम्परेचर 35 तक जाने का इम्कान है। हवा में नमी का तनासुब 80% तक जा पहुंचा। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज बारिश का कोई इम्कान नहीं। शहर का औसत AQI 264 रिकॉर्ड। लाहौर दुनिया भर में आलूगी के एतबार से पहले नंबर पर मौजूद। और तेज रफ्तार एक और जान ले गई। शादी हुई किनार रोड पर खौफनाक ट्रैफिक हादसे में मोटरसाइकिल सवार जाँ बहक। रेस्क्यू तर्जुमान के मुताबिक मतवफ़ी की शनाख्ती साला आनम नदीम के नाम से हुई है। पुलिस ने लाश तहवील में लेकर कार्रवाई का आगाज कर दिया। गर्मी आते ही आवाम को बिजली के झटके देने का सिलसिला शुरू। फ्यूल कॉस्ट एडजस्टमेंट की मद में बिजली ₹1.62 फी यूनिट महंगी। इजाफा बिजली सार्फिन से मार्च के बिलों में वसूल किया जाएगा। नेपरा ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। हाई कोर्ट ने मिसकंडक्ट की बुनियाद पर 3 सिविल जजेस को बरतरफ कर दिया। सिविल जज लाहौर नसीम अख्तर नाज ओहदे से बरतरफ। सिविल जज रावलपिंडी मोहम्मद इस्लाम को मिसकंडक्ट के इल्जाम साबित होने पर बरतरफ कर दिया गया। सिविल जज जेहलम सरमद सलीम भी ओहदे से बरतरफ। इंतजामी कमेटी के मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन जारी। कदीमी और तारीखी इमारतों को असल हालत में बहाल करने का फैसला। शाही किले के तमाम हिस्सों को कदीमी हालत में बहाल करने पर इत्तफाक। नून लीग के सदर नवाज शरीफ और वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत इजलास। तारीखी इमारतों की बहाली के प्रोजेक्ट पर पेशरफ्त का जायजा लिया। मकबरा जहांगीर को रोड से मुंसलिक करने के लिए पुल बनाने की मंजूरी। वॉल सिटी से बिजली और दीगर तारें हटाने के लिए फौरी इक़दाम का हुक्म। मॉल रोड पर हर किस्म के एहतजाजी जलसे जुलूसों और पाबंदियों का फैसला। वज़ीर आला मरियम नवाज की ज़ेर सदारत एपेक्स कमेटी का इजलास। सूबे की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल और अमन व अमान के उमूर का तफसीली जायजा लिया गया। इजलास के शुरका ने ऑपरेशन ग़ज़ब लिल हक़ में शानदार कामयाबी पर पाक फौज को ज़बरदस्त खराज तहसीन पेश किया। अर्ज़ पाक के दिफा के लिए जान का नजराना पेश करने वाले कर्नल गुलफराज समेत दीगर शुहदा के लिए फातिहा ख्वानी की। पाकिस्तान और उसकी लीडरशिप पर फख्र है। चैलेंजेस के बावजूद अल्लाह कामयाबी दे रहा है। ईरान जंग के बाद पंजाब में अमन व अमान बरकरार रखने पर भरपूर तवज्जो मरकूज रखी। लाहौर पुलिस ने मुजाहिरों की सूरत हाल को बखूबी संभाला। पुलिस ने पुरअमन मुजाहिरीन की हिफाजत की और उन्हें इफ्तारी भी पेश की। वज़ीर आला मरियम नवाज। वज़ीर आला मरियम नवाज ने कच्चे के इलाकों में सिक्योरिटी प्लान की मंजूरी दे दी है। कच्चे के इलाकों में जदीद सेफ सिटी सिस्टम लगाने का मंसूबा मंजूर। दरियाई और जंगलाती इलाकों में ड्रोन और थर्मल कैमरों से निगरानी होगी। मरकजी कंट्रोल रूम से रियल टाइम मॉनिटरिंग का निज़ाम कायम किया जाएगा। गाड़ी और अफराद की नकलो हरकत पर नजर रखने के लिए जदीद ट्रैकिंग सिस्टम नस्ब होगा। मशरिक़ वस्ता की जंगी सूरत हाल। पाकिस्तान में फ़ज़ाई ऑपरेशन 5वें रोज़ भी शदीद मुतासर। लाहौर समेत मुल्क भर के एयरपोर्ट पर 155 परवाजें मनसूख कर दी गईं। 5 रोज़ में मजमूई तौर पर 750 परवाजें मनसूख हो चुकी। एयरलाइन कंपनियों को अरबों रुपए के माली नुकसान का सामना। ईरान और खलीजी ममालिक के बॉर्डर बंद होने से मुल्क में LPG बहरान का खदशा बढ़ गया। सरकारी कीमत ₹213.88, मगर मार्केट में मनमानी कीमतें वसूल। शहर में LPG 300 से ₹350 किलो तक फरोख्त। ज़राए के मुताबिक सरकारी तौर पर LPG का 3 से 4 रोज़ का स्टॉक मौजूद होता है। मुल्क में पेट्रोलियम मसनूआत की किल्लत का खदशा। ऑल पाकिस्तान पेट्रोल पंप ओनर्स एसोसिएशन का वज़ीर आज़म को हंगामी खत। APPOA की निशानदही। OMCs की जानिब से कोटा सिस्टम नाफिज। पेट्रोल पंप मालिकान का एतराज़। पेट्रोल की सप्लाई महदूद।
عوامی ضروریات پوری کرنا مشکل ہے، آرڈرز منسوخ، آئل ٹینکرز گھنٹوں انتظار پر مجبور، فیصلوں سے قبل ایسوسی ایشن کو اعتماد میں لیا جائے۔ مصروف اوقات میں ٹریفک جام رہنا معمول بن گیا۔ شملہ پہاڑی، لکشمی چوک، ریلوے اسٹیشن اور ملحقہ علاقوں میں روزانہ کی بنیاد پر ٹریفک جام رہنے لگی۔ علامہ اقبال روڈ، مال روڈ، ملحقہ سڑکوں پر ٹریفک کی روانی متاثر، حاجی کیمپ اور ڈیوس روڈ پر ٹریفک کے شدید دباؤ سے شہریوں کی زندگی اجیرن ہو گئی۔ وارڈنز ٹریفک کنٹرول کرنے کے بجائے چالان کرنے میں مصروف، شہریوں کا وزیر اعلیٰ مریم نواز سے نوٹس لینے کا مطالبہ۔ پنجاب کے قرضوں میں ایک سال میں مزید اضافہ، صوبائی قرض 80 ارب روپے بڑھ گیا۔ محکمہ خزانہ نے حکومت کی 2 سالہ کارکردگی رپورٹ تیار کر لی۔ دستاویزات کے مطابق پنجاب کا قرض بڑھ کر 1.75 کھرب روپے ہو گیا۔ جون 2024 میں صوبائی قرض 1.67 کھرب روپے تھا۔ قرضوں میں اضافے کی بڑی وجہ روپے کی قدر میں کمی قرار۔ طیارے خریدنے کے بعد اخراجات میں اضافہ، پنجاب حکومت نے وی آئی پی فلائٹ کے لیے 86 کروڑ 15 لاکھ روپے کے اضافی فنڈز کی منظوری دے دی۔ سپلیمنٹری گرانٹ گلف سٹریم 500 GVIP طیارے کے آپریشن اور اخراجات کے لیے منظور۔ پائلٹس کو ہر 4 سے 6 ماہ بعد امریکہ میں ریفریشر کورس کرنا لازمی قرار۔ وی آئی پی فلائٹ کے پائلٹس کے سفروں میں 6 کروڑ 51 لاکھ روپے خرچ ہوں گے۔ لاہور جم خانہ کلب کے چیئرمین کا انتخاب، سلمان صدیق اور احمد نواز سکھیرا 6 ماہ لاہور جم خانہ کے چیئرمین ہوں گے۔ احمد نواز سکھیرا ایڈمنسٹریشن اور لیگل افیئرز کمیٹی کے کنوینر بھی نامزد۔ میاں مصباح الرحمان کو انٹرٹینمنٹ کمیٹی کی ذمہ داری سونپ دی گئی۔ واجد عزیز خان کو گولف کمیٹی کا کنوینر مقرر کر دیا گیا۔ لاہور سمیت صوبے بھر میں 1.5 کروڑ گھروں پر کوڑا ٹیکس 4 ماہ سے نافذ العمل۔ 12 کروڑ آبادی کے مکینوں کا گریس پیریڈ ختم کر دیا گیا۔ لاہور میں 15 لاکھ یونٹس سینیٹیشن فیس اہداف حاصل نہ ہو سکے۔ 15 لاکھ گھروں کو سینیٹیشن ٹیکس کا بل بھیجنے کی تیاری شروع۔ شہر میں 5 تا 40 مرلہ عمارت کو 300 سے 5000 روپے کا بل تیار۔ 6 سے 10 مرلہ مکان کو 500 اور رورل 200 روپے کوڑا ٹیکس بل تیار۔ وزیر اعظم یوتھ پروگرام کے تحت روزگار کے دعووں کی مانیٹرنگ کے لیے صوبوں سے ڈیٹا طلب۔ حکومت کو اب تک روزگار کے درست اعداد و شمار دستیاب نہ ہونے کا انکشاف۔ وزیر اعظم آفس نے 4 سال کے روزگار اہداف اپلوڈ کرنے کی ہدایت جاری کر دی۔ صوبوں کو 2025 سے 2029 تک کے روزگار ٹارگٹس فوری جمع کرانے کا حکم۔ وزیر اعظم خود ڈیجیٹل یوتھ ہب پر اپلوڈ ہونے والے ڈیٹا کا جائزہ لیں گے۔ ماہ مقدس میں بھی مہنگائی آؤٹ آف کنٹرول، گھی اور آئل کی قیمتیں غریب کی پہنچ سے دور۔ گھی اور آئل 430 سے 580 روپے فی کلو تک فروخت ہونے لگا۔ ناقص کوالٹی کے گھی اور آئل سے پیٹ کی بیماریاں بڑھنے لگیں۔ شہریوں کا کہنا تھا رمضان میں اشیاء خورنوش کی قیمتیں کنٹرول کی جائیں، اچھی کوالٹی مناسب قیمت پر فراہم کی جائے۔ اکیس اضلاع میں واسع ایجنسیوں کے قیام میں اہم پیش رفت۔ صوبائی کابینہ سے درکار مشینری کی خریداری کے لیے فنڈز کی منظوری لی جائے گی۔ اسمبلی میں 9 تشکیل شدہ واسعز کو درپیش وسائل کی کمی کا ذکر کیا گیا۔ مشینری کی خریداری کے لیے 7.5 ارب روپے کی سپلیمنٹری گرانٹ درکار ہوگی۔ 350 سے مختلف اقسام کی مشینری اور آلات خریدے جائیں گے۔ مطلوبہ مشینری روزمرہ فیلڈ آپریشنز اور مانسون میں استعمال کی جا سکے گی۔ وزیر صحت خواجہ سلمان رفیع کی زیر صدارت اجلاس ہیلتھ پروجیکٹس کے حوالے سے پبلک فیڈ بیک کا جائزہ لیا۔ صحت کے منصوبوں میں شفافیت اور سروس ڈیلیوری بہتر بنانے کے لیے سخت مانیٹرنگ کی ہدایت۔ نواز شریف کینسر انسٹیٹیوٹ اور جناح انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی جلد فنکشنل کرنے کا اعلان۔ خواجہ سلمان رفیع کا کہنا تھا کہ پنجاب کے اسپتالوں میں لاکھوں مریضوں کو اربوں روپے کی مفت ادویات فراہم کی گئیں۔
صنعتوں کو مزید بہتر بنائیں گے، پنجاب کے اندر موجود تمام انڈسٹریز سے رابطے میں ہیں، تمام انڈسٹریز کو سہولیات فراہم کی جائیں گی۔ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز تمام معاملے کو دیکھ رہی ہیں۔ سینئر وزیر مریم اورنگزیب کی FPCCI عہدیداران کے ہمراہ پریس کانفرنس۔